प्रेस कीजिए। ਅਸੀਂ ਦੇਗੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਖਾਣੇ पकाने हैं। क्यों माँ जी? अब बजी ले। लेकिन अब कह रही है मैं तुम्हारे साथ होना चाहती हूँ, शादी करना चाहती हूँ। तुम्हारा दिन बहुत बड़ा है इब्राहिम। I love you सवेरा। हाँ, सानू पता है ना साडे नाल की सलूक हुंदा है। जिवें ਅਸੀਂ जेल दे कैदी। लेकिन डॉक्टर ने तो आपको मना किया ना, कहा है कि आप बेड रेस्ट करें, और सलमान भाई भी तो यही कह रहे थे। अच्छा चल आइए, जल्दी आ। मैं इनको मोजे देकर आ। फोटो सेशन हो रहा है। हाँ हाँ, अच्छा मुझे ये बताओ कि वो पासपोर्ट वाले मामले का क्या? अपनी ना अब चिक चिक बंद करो, मेरी काली जूती लेके आ, हील वाली। अच्छा आमिर ने बताया मुझे। तेरी हेल्प हो जाएगी? बहुत हो जाएगी, हमेशा की तरह। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इश्क नहीं आसान की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि ये तीनों बैठे गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि सवेरा की सच्चाई किस तरह सबके सामने लाई जाए, क्योंकि सवेरा यहाँ पर किसी ना किसी मकसद के तहत आई है। वो इब्राहिम भाई को फंसा रही है कि उससे शादी कर सके, लेकिन इसमें भी उसकी कोई ना कोई चाल है। और वो सवेरा क्या चाहती है, ये सब कुछ हमें ही। सवेरा इब्राहिम को ट्रैप करके उसको अपने जाल में फंसा रही होती है कि ताकि उससे शादी कर सके। और ये सब कुछ छोटे बंटी भैया को मालूम होता है कि सवेरा की इस पाकिस्तान किसी अच्छे इरादे से नहीं आई। उसको इब्राहिम भाई को फंसाना होता तो वो कनाडा में भी इब्राहिम भाई को फंसा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके पीछे भी इसकी कोई ना कोई चाल है, और ये चाल हम तीनों को ही पता लगानी है। दूसरी तरफ सानिया बहुत परेशान होती है, क्योंकि सादिया उसके लिए एक रिश्ता देखने के लिए जा रही होती है। सानिया अपने पापा से कहती है कि वो वहाँ ही शादी करेगी जहाँ वो उसे पसंद, जिस लड़के को वो पसंद करती है। उसके पापा भी मान जाते हैं कि बेटी जैसे तुम चाहोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ, और तुम्हारी माँ से भी मैं बात कर लूँगा, अभी मैं ज़िंदा हूँ। जिस पर सानिया बहुत खुश हो जाती है कि शुक्र है बंटी ठीक ही कह रहा था, बेशक पापा मेरे बिल्कुल साथ हैं, वो मामा को मना ही लेंगे। ज़ारा और आमिर सवेरा के घर जाएंगे कि सवेरा का पाकिस्तान में आने का मकसद ही क्या है, और वो इब्राहिम को क्यों फंसा रही है, और उसने घर रेंट पर क्यों ले रखा है, वो भी एक माँ के लिए। ज़ारा जो कि बहुत ही होशियार बन रही है, लेकिन सवेरा उसको भी ट्रैप कर लेगी। ज़ारा को कुछ भी समझ नहीं आएगी कि वो अब क्या करे, क्योंकि एक तरफ तो सानिया इब्राहिम को पसंद करती है और इब्राहिम सवेरा को पसंद करते हैं। होगा वही जो कि इब्राहिम चाहता है, सानिया बेचारी का अब क्या होगा। ये सोच कर ज़ारा अपना हनीमून भी कैंसिल कर देती है, क्योंकि आमिर और ज़ारा ने हनीमून का प्लान बनाया था, जो कि ज़ारा सानिया की वजह से कैंसिल कर देती है कि उनका मसला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम हनीमून पर चले गए तो बेचारी सानिया सारी ज़िंदगी के लिए रोती रहेगी। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इश्क नहीं आसान की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि ये तीनों बैठे गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि सवेरा की सच्चाई किस तरह सबके सामने लाई जाए, क्योंकि सवेरा यहाँ पर किसी ना किसी मकसद के तहत आई है। वो इब्राहिम भाई को फंसा रही है कि उससे शादी कर सके, लेकिन इसमें भी उसकी कोई ना कोई चाल है। और वो सवेरा क्या चाहती है, ये सब कुछ हमें ही। सवेरा इब्राहिम को ट्रैप करके उसको अपने जाल में फंसा रही होती है कि ताकि उससे शादी कर सके। और ये सब कुछ छोटे बंटी भैया को मालूम होता है कि सवेरा की इस पाकिस्तान किसी अच्छे इरादे से नहीं आई। उसको इब्राहिम भाई को फंसाना होता तो वो कनाडा में भी इब्राहिम भाई को फंसा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके पीछे भी इसकी कोई ना कोई चाल है, और ये चाल हम तीनों को ही पता लगानी है। दूसरी तरफ सानिया बहुत परेशान होती है, क्योंकि सादिया उसके लिए एक रिश्ता देखने के लिए जा रही होती है। सानिया अपने पापा से कहती है कि वो वहाँ ही शादी करेगी जहाँ वो उसे पसंद, जिस लड़के को वो पसंद करती है। उसके पापा भी मान जाते हैं कि बेटी जैसे तुम चाहोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ, और तुम्हारी माँ से भी मैं बात कर लूँगा, अभी मैं ज़िंदा हूँ। जिस पर सानिया बहुत खुश हो जाती है कि शुक्र है बंटी ठीक ही कह रहा था, बेशक पापा मेरे बिल्कुल साथ हैं, वो मामा को मना ही लेंगे।
ज़ारा और आमिर सवेरा के घर जाएंगे कि सवेरा का पाकिस्तान में आने का मकसद ही क्या है और वो इब्राहिम को क्यों फंसा रही है और उसने घर रेंट पर क्यों ले रखा है, वो भी एक माँ के लिए। ज़ारा जो कि बहुत ही होशियार बन रही है लेकिन सवेरा उसको भी ट्रैप कर लेगी। ज़ारा को कुछ भी समझ नहीं आएगी कि वो अब क्या करे, क्योंकि एक तरफ तो सानिया इब्राहिम को पसंद करती है और इब्राहिम सवेरा को पसंद करते हैं। होगा वही जो कि इब्राहिम चाहता है, सानिया बेचारी का अब क्या होगा। ये सोच कर ज़ारा अपना हनीमून भी कैंसिल कर देती है, क्योंकि आमिर और ज़ारा ने हनीमून का प्लान बनाया था जो कि ज़ारा सानिया की वजह से कैंसिल कर देती है कि उनका मसला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम हनीमून पर चले गए तो बेचारी सानिया सारी ज़िंदगी के लिए रोती रहेगी। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इश्क नहीं आसान की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि ये तीनों बैठे गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि सवेरा की सच्चाई किस तरह सबके सामने लाई जाए, क्योंकि सवेरा यहाँ पर किसी ना किसी मकसद के तहत आई है। वो इब्राहिम भाई को फंसा रही है कि उससे शादी कर सके, लेकिन इसमें भी उसकी कोई ना कोई चाल है और वो सवेरा क्या चाहती है ये सब कुछ हमें ही। सवेरा इब्राहिम को ट्रैप करके उसको अपने जाल में फंसा रही होती है कि ताकि उससे शादी कर सके, और ये सब कुछ छोटे बंटी भैया को मालूम होता है कि सवेरा की इस पाकिस्तान किसी अच्छे इरादे से नहीं आई। उसको इब्राहिम भाई को फंसाना होता तो वो कनाडा में भी इब्राहिम भाई को फंसा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके पीछे भी इसकी कोई ना कोई चाल है और ये चाल हम तीनों को ही पता लगानी है। दूसरी तरफ सानिया बहुत परेशान होती है, क्योंकि सादिया उसके लिए एक रिश्ता देखने के लिए जा रही होती है। सानिया अपने पापा से कहती है कि वो वहाँ ही शादी करेगी जहाँ वो उसे पसंद जिस लड़के को वो पसंद करती है। उसके पापा भी मान जाते हैं कि बेटी जैसे तुम चाहोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हारी माँ से भी मैं बात कर लूँगा, अभी मैं ज़िंदा हूँ। जिस पर सानिया बहुत खुश हो जाती है कि शुक्र है बंटी ठीक ही कह रहा था, बेशक पापा मेरे बिल्कुल साथ हैं, वो मामा को मना ही लेंगे। ज़ारा और आमिर सवेरा के घर जाएंगे कि सवेरा का पाकिस्तान में आने का मकसद ही क्या है और वो इब्राहिम को क्यों फंसा रही है और उसने घर रेंट पर क्यों ले रखा है, वो भी एक माँ के लिए। ज़ारा जो कि बहुत ही होशियार बन रही है लेकिन सवेरा उसको भी ट्रैप कर लेगी। ज़ारा को कुछ भी समझ नहीं आएगी कि वो अब क्या करे, क्योंकि एक तरफ तो सानिया इब्राहिम को पसंद करती है और इब्राहिम सवेरा को पसंद करते हैं। होगा वही जो कि इब्राहिम चाहता है, सानिया बेचारी का अब क्या होगा। ये सोच कर ज़ारा अपना हनीमून भी कैंसिल कर देती है, क्योंकि आमिर और ज़ारा ने हनीमून का प्लान बनाया था जो कि ज़ारा सानिया की वजह से कैंसिल कर देती है कि उनका मसला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम हनीमून पर चले गए तो बेचारी सानिया सारी ज़िंदगी के लिए रोती रहेगी। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इश्क नहीं आसान की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि ये तीनों बैठे गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि सवेरा की सच्चाई किस तरह सबके सामने लाई जाए, क्योंकि सवेरा यहाँ पर किसी ना किसी मकसद के तहत आई है। वो इब्राहिम भाई को फंसा रही है कि उससे शादी कर सके, लेकिन इसमें भी उसकी कोई ना कोई चाल है और वो सवेरा क्या चाहती है ये सब कुछ हमें ही। सवेरा इब्राहिम को ट्रैप करके उसको अपने जाल में फंसा रही होती है कि ताकि उससे शादी कर सके, और ये सब कुछ छोटे बंटी भैया को मालूम होता है कि सवेरा की इस पाकिस्तान किसी अच्छे इरादे से नहीं आई। उसको इब्राहिम भाई को फंसाना होता तो वो कनाडा में भी इब्राहिम भाई को फंसा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके पीछे भी इसकी कोई ना कोई चाल है और ये चाल हम तीनों को ही पता लगानी है। दूसरी तरफ सानिया बहुत परेशान होती है, क्योंकि सादिया उसके लिए एक रिश्ता देखने के लिए जा रही होती है। सानिया अपने पापा से कहती है कि वो वहाँ ही शादी करेगी जहाँ वो उसे पसंद जिस लड़के को वो पसंद करती है। उसके पापा भी मान जाते हैं कि बेटी जैसे तुम चाहोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हारी माँ से भी मैं बात कर लूँगा, अभी मैं ज़िंदा हूँ। जिस पर सानिया बहुत खुश हो जाती है कि शुक्र है बंटी ठीक ही कह रहा था, बेशक पापा मेरे बिल्कुल साथ हैं, वो मामा को मना ही लेंगे।
زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی 1 ماہ کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے، ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا۔ یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی میں تمہارے ساتھ ہوں، اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔ زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی 1 ماہ کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے، ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا۔ یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی میں تمہارے ساتھ ہوں، اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔
زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی 1 ماہ کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے۔ ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا، یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے، یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی، میں تمہارے ساتھ ہوں اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔ زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی 1 ماہ کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے۔ ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا، یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے، یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی، میں تمہارے ساتھ ہوں اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔
زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی ایک ماں کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے۔ ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا، یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ اسے پسند، جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی میں تمہارے ساتھ ہوں، اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔ زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی ایک ماں کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے۔ ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا، یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ اسے پسند، جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی میں تمہارے ساتھ ہوں، اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔
زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی ایک ماں کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے۔ ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا، یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ اسے پسند جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی میں تمہارے ساتھ ہوں، اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔ زارا اور عامر سویرا کے گھر جائیں گے کہ سویرا کا پاکستان میں آنے کا مقصد ہی کیا ہے اور وہ ابراہیم کو کیوں پھنسا رہی ہے اور اس نے گھر رینٹ پر کیوں لے رکھا ہے، وہ بھی ایک ماں کے لیے۔ زارا جو کہ بہت ہی ہوشیار بن رہی ہے لیکن سویرا اس کو بھی ٹریپ کر لے گی۔ زارا کو کچھ بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ اب کیا کرے، کیونکہ ایک طرف تو ثانیہ ابراہیم کو پسند کرتی ہے اور ابراہیم سویرا کو پسند کرتے ہیں، ہوگا وہی جو کہ ابراہیم چاہتا ہے۔ ثانیہ بیچاری کا اب کیا ہوگا، یہ سوچ کر زارا اپنا ہنی مون بھی کینسل کر دیتی ہے، کیونکہ عامر اور زارا نے ہنی مون کا پلان بنایا تھا جو کہ زارا ثانیہ کی وجہ سے کینسل کر دیتی ہے کہ ان کا مسئلہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اگر ہم ہنی مون پر چلے گئے تو بیچاری ثانیہ ساری زندگی کے لیے روتی رہے گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل عشق نہیں آساں کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہ تینوں بیٹھے گول میز کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں کہ سویرا کی سچائی کس طرح سب کے سامنے لائی جائے، کیونکہ سویرا یہاں پر کسی نہ کسی مقصد کے تحت آئی ہے۔ وہ ابراہیم بھائی کو پھنسا رہی ہے کہ اس سے شادی کر سکے، لیکن اس میں بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور وہ سویرا کیا چاہتی ہے یہ سب کچھ ہمیں ہی۔ سویرا ابراہیم کو ٹریپ کر کے اس کو اپنے جال میں پھنسا رہی ہوتی ہے کہ تاکہ اس سے شادی کر سکے، اور یہ سب کچھ چھوٹے بنٹی بھیا کو معلوم ہوتا ہے کہ سویرا اس پاکستان کسی اچھے ارادے سے نہیں آئی۔ اس کو ابراہیم بھائی کو پھنسانا ہوتا تو وہ کینیڈا میں بھی ابراہیم بھائی کو پھنسا سکتی تھی، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ اس کے پیچھے بھی اس کی کوئی نہ کوئی چال ہے اور یہ چال ہم تینوں کو ہی پتہ لگانی ہے۔ دوسری طرف ثانیہ بہت پریشان ہوتی ہے کیونکہ سعدیہ اس کے لیے ایک رشتہ دیکھنے کے لیے جا رہی ہوتی ہے۔ ثانیہ اپنے بابا سے کہتی ہے کہ وہ وہاں ہی شادی کرے گی جہاں وہ اسے پسند جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس کے پاپا بھی مان جاتے ہیں کہ بیٹی جیسے تم چاہو گی میں تمہارے ساتھ ہوں، اور تمہاری ماں سے بھی میں بات کر لوں گا، ابھی میں زندہ ہوں۔ جس پر ثانیہ بہت خوش ہو جاتی ہے کہ شکر ہے بنٹی ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، بے شک پاپا میرے بالکل ساتھ ہیں، وہ ماما کو منا ہی لیں گے۔
ज़ारा और आमिर सवेरा के घर जाएंगे कि सवेरा का पाकिस्तान में आने का मकसद ही क्या है और वो इब्राहिम को क्यों फंसा रही है और उसने घर रेंट पर क्यों ले रखा है, वो भी एक माँ के लिए। ज़ारा जो कि बहुत ही होशियार बन रही है, लेकिन सवेरा उसको भी ट्रैप कर लेगी। ज़ारा को कुछ भी समझ नहीं आएगी कि वो अब क्या करे, क्योंकि एक तरफ तो सानिया इब्राहिम को पसंद करती है और इब्राहिम सवेरा को पसंद करते हैं। होगा वही जो कि इब्राहिम चाहता है। सानिया बेचारी का अब क्या होगा, ये सोच कर ज़ारा अपना हनीमून भी कैंसिल कर देती है, क्योंकि आमिर और ज़ारा ने हनीमून का प्लान बनाया था, जो कि ज़ारा सानिया की वजह से कैंसिल कर देती है कि उनका मसला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम हनीमून पर चले गए तो बेचारी सानिया सारी ज़िंदगी के लिए रोती रहेगी। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इश्क नहीं आसान की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि ये तीनों बैठे गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि सवेरा की सच्चाई किस तरह सबके सामने लाई जाए, क्योंकि सवेरा यहाँ पर किसी ना किसी मकसद के तहत आई है। वो इब्राहिम भाई को फंसा रही है कि उससे शादी कर सके, लेकिन इसमें भी उसकी कोई ना कोई चाल है और वो सवेरा क्या चाहती है, ये सब कुछ हमें ही सवेरा इब्राहिम को ट्रैप करके उसको अपने जाल में फंसा रही होती है कि ताकि उससे शादी कर सके। और ये सब कुछ छोटे बंटी भैया को मालूम होता है कि सवेरा की इस पाकिस्तान किसी अच्छे इरादे से नहीं आई। उसको इब्राहिम भाई को फंसाना होता तो वो कनाडा में भी इब्राहिम भाई को फंसा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके पीछे भी इसकी कोई ना कोई चाल है और ये चाल हम तीनों को ही पता लगानी है। दूसरी तरफ सानिया बहुत परेशान होती है, क्योंकि सादिया उसके लिए एक रिश्ता देखने के लिए जा रही होती है। सानिया अपने पापा से कहती है कि वो वहाँ ही शादी करेगी जहाँ वो उसे पसंद जिस लड़के को वो पसंद करती है। उसके पापा भी मान जाते हैं कि बेटी जैसे तुम चाहोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हारी माँ से भी मैं बात कर लूँगा, अभी मैं ज़िंदा हूँ। जिस पर सानिया बहुत खुश हो जाती है कि शुक्र है बंटी ठीक ही कह रहा था, बेशक पापा मेरे बिल्कुल साथ हैं, वो मामा को मना ही लेंगे। ज़ारा और आमिर सवेरा के घर जाएंगे कि सवेरा का पाकिस्तान में आने का मकसद ही क्या है और वो इब्राहिम को क्यों फंसा रही है और उसने घर रेंट पर क्यों ले रखा है, वो भी एक माँ के लिए। ज़ारा जो कि बहुत ही होशियार बन रही है, लेकिन सवेरा उसको भी ट्रैप कर लेगी। ज़ारा को कुछ भी समझ नहीं आएगी कि वो अब क्या करे, क्योंकि एक तरफ तो सानिया इब्राहिम को पसंद करती है और इब्राहिम सवेरा को पसंद करते हैं। होगा वही जो कि इब्राहिम चाहता है। सानिया बेचारी का अब क्या होगा, ये सोच कर ज़ारा अपना हनीमून भी कैंसिल कर देती है, क्योंकि आमिर और ज़ारा ने हनीमून का प्लान बनाया था, जो कि ज़ारा सानिया की वजह से कैंसिल कर देती है कि उनका मसला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम हनीमून पर चले गए तो बेचारी सानिया सारी ज़िंदगी के लिए रोती रहेगी। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इश्क नहीं आसान की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि ये तीनों बैठे गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि सवेरा की सच्चाई किस तरह सबके सामने लाई जाए, क्योंकि सवेरा यहाँ पर किसी ना किसी मकसद के तहत आई है। वो इब्राहिम भाई को फंसा रही है कि उससे शादी कर सके, लेकिन इसमें भी उसकी कोई ना कोई चाल है और वो सवेरा क्या चाहती है, ये सब कुछ हमें ही सवेरा इब्राहिम को ट्रैप करके उसको अपने जाल में फंसा रही होती है कि ताकि उससे शादी कर सके। और ये सब कुछ छोटे बंटी भैया को मालूम होता है कि सवेरा की इस पाकिस्तान किसी अच्छे इरादे से नहीं आई। उसको इब्राहिम भाई को फंसाना होता तो वो कनाडा में भी इब्राहिम भाई को फंसा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके पीछे भी इसकी कोई ना कोई चाल है और ये चाल हम तीनों को ही पता लगानी है। दूसरी तरफ सानिया बहुत परेशान होती है, क्योंकि सादिया उसके लिए एक रिश्ता देखने के लिए जा रही होती है। सानिया अपने पापा से कहती है कि वो वहाँ ही शादी करेगी जहाँ वो उसे पसंद जिस लड़के को वो पसंद करती है। उसके पापा भी मान जाते हैं कि बेटी जैसे तुम चाहोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हारी माँ से भी मैं बात कर लूँगा, अभी मैं ज़िंदा हूँ। जिस पर सानिया बहुत खुश हो जाती है कि शुक्र है बंटी ठीक ही कह रहा था, बेशक पापा मेरे बिल्कुल साथ हैं, वो मामा को मना ही लेंगे।
ज़ारा और आमिर सवेरा के घर जाएंगे कि सवेरा का पाकिस्तान में आने का मकसद ही क्या है और वो इब्राहिम को क्यों फंसा रही है और उसने घर रेंट पर क्यों ले रखा है, वो भी एक माँ के लिए। ज़ारा जो कि बहुत ही होशियार बन रही है, लेकिन सवेरा उसको भी ट्रैप कर लेगी। ज़ारा को कुछ भी समझ नहीं आएगी कि वो अब क्या करे, क्योंकि एक तरफ तो सानिया इब्राहिम को पसंद करती है और इब्राहिम सवेरा को पसंद करते हैं। होगा वही जो कि इब्राहिम चाहता है। सानिया बेचारी का अब क्या होगा, ये सोच कर ज़ारा अपना हनीमून भी कैंसिल कर देती है, क्योंकि आमिर और ज़ारा ने हनीमून का प्लान बनाया था, जो कि ज़ारा सानिया की वजह से कैंसिल कर देती है कि उनका मसला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम हनीमून पर चले गए तो बेचारी सानिया सारी ज़िंदगी के लिए रोती रहेगी। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल इश्क नहीं आसान की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि ये तीनों बैठे गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं कि सवेरा की सच्चाई किस तरह सबके सामने लाई जाए, क्योंकि सवेरा यहाँ पर किसी ना किसी मकसद के तहत आई है। वो इब्राहिम भाई को फंसा रही है कि उससे शादी कर सके, लेकिन इसमें भी उसकी कोई ना कोई चाल है और वो सवेरा क्या चाहती है, ये सब कुछ हमें ही सवेरा इब्राहिम को ट्रैप करके उसको अपने जाल में फंसा रही होती है कि ताकि उससे शादी कर सके। और ये सब कुछ छोटे बंटी भैया को मालूम होता है कि सवेरा की इस पाकिस्तान किसी अच्छे इरादे से नहीं आई। उसको इब्राहिम भाई को फंसाना होता तो वो कनाडा में भी इब्राहिम भाई को फंसा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसके पीछे भी इसकी कोई ना कोई चाल है और ये चाल हम तीनों को ही पता लगानी है। दूसरी तरफ सानिया बहुत परेशान होती है, क्योंकि सादिया उसके लिए एक रिश्ता देखने के लिए जा रही होती है। सानिया अपने पापा से कहती है कि वो वहाँ ही शादी करेगी जहाँ वो उसे पसंद जिस लड़के को वो पसंद करती है। उसके पापा भी मान जाते हैं कि बेटी जैसे तुम चाहोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हारी माँ से भी मैं बात कर लूँगा, अभी मैं ज़िंदा हूँ। जिस पर सानिया बहुत खुश हो जाती है कि शुक्र है बंटी ठीक ही कह रहा था, बेशक पापा मेरे बिल्कुल साथ हैं, वो मामा को मना ही लेंगे। ज़ारा और आमिर सवेरा के घर जाएंगे कि सवेरा का पाकिस्तान में आने का मकसद ही क्या है और वो इब्राहिम को क्यों फंसा रही है और उसने घर रेंट पर क्यों ले रखा है, वो भी एक माँ के लिए। ज़ारा जो कि बहुत ही होशियार बन रही है, लेकिन सवेरा उसको भी ट्रैप कर लेगी। ज़ारा को कुछ भी समझ नहीं आएगी कि वो अब क्या करे, क्योंकि एक तरफ तो सानिया इब्राहिम को पसंद करती है और इब्राहिम सवेरा को पसंद करते हैं। होगा वही जो कि इब्राहिम चाहता है। सानिया बेचारी का अब क्या होगा, ये सोच कर ज़ारा अपना हनीमून भी कैंसिल कर देती है, क्योंकि आमिर और ज़ारा ने हनीमून का प्लान बनाया था, जो कि ज़ारा सानिया की वजह से कैंसिल कर देती है कि उनका मसला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर हम हनीमून पर चले गए तो बेचारी सानिया सारी ज़िंदगी के लिए रोती रहेगी।